बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, हम आज की वीडियो में आपको क़यामत से पहले आखिरी रमज़ान की निशानियों के बारे में बताएंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमन देखिएगा। दोस्तों, कुरान पाक की सूरह मोमिन में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि बेशक क़यामत ज़रूर आने वाली है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अक्सर लोग नहीं मानते। दोस्तों, क़यामत अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके लगवी मानी खड़ा करने के हैं, यानी मुर्दों को कब्रों से खड़ा करना, यानी दोबारा ज़िंदगी लौटाना। ताहम क़यामत इस कायनात की मुकम्मल तबाही की तरफ इशारा करती है, जिसके बारे में तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी उम्मतों को आगाह करते आए हैं। लेकिन दोस्तों, आज मगरबी माहिरीन फ़ल्कियात भी इस नतीजे पर पहुंच चुके हैं कि इस कायनात ने बिलाखिर एक न एक दिन फना हो जाना है, जिसकी मुख्तलिफ तौजीहात पेश करते हैं। कोई साइंसदान सूरज का ईंधन ख़त्म हो जाने पर ज़मीन पर क़यामत बर्पा होने की पेशीन गोई करता है, तो कोई किसी बड़े ब्लैक होल को ज़मीन पर ज़िंदगी के ख़ात्मे का ज़िम्मेदार ठहराता है। लेकिन ये बात तो तय है कि जिसकी इब्तिदा हुई है उसे अपने इख्तिताम को भी पहुँचना है। बहैसियत मुसलमान क़यामत और रोज़े महशर पर ईमान लाना हमारे लिए लाजमी है। क़यामत कब आएगी, किस तरह कायम होगी, ये बात अल्लाह ताला के सिवा कोई नहीं जानता। अलबत्ता तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसके बारे में कई निशानियां अपनी उम्मतों को बताई हैं। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इंसानों को क़यामत की बहुत सी निशानियों से आगाह किया है, जिन्हें अपने ज़मानों के एतबार से 3 दर्जात में तकसीम किया जाता है। पहला दर्जा अलामात बाईदा कहलाता है, जो उन अलामात पर मुश्तमिल है जो क़यामत से बहुत पहले ज़ाहिर होंगी, जबकि दूसरा दर्जा अलामात मुतवस्ता या अलामात सुग़रा भी कहलाता है। ये इलामात क़यामत से कुछ अरसा पहले ज़ाहिर होंगी। उसके बाद तीसरा दर्जा अलामात करीब या अलामात कुबरा कहलाता है। ये इलामात तब ज़ाहिर होंगी जब क़यामत सर पर आन खड़ी होगी। दोस्तों, अगर हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई अलामात बाईदा की बात करें तो हमें पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई अलामात दौरे हाजिर में हूबहू पूरी होती नज़र आ रही हैं। मिसाल के तौर पर सही मुस्लिम की एक हदीस मुबारका है कि लौंडी अपने मालकन को जन्म देगी और ये कि तू देखेगा कि बरहना पाँव नंग धड़ंग मोहताज बकरियां चराने वाले ऊंची ऊंची इमारतें तामीर करेंगे। दौरे हाजिर में ये 2 इलामतें हूबहू पूरी होती नज़र आ रही हैं। दोस्तों, आजकल कराए की कोख एक आम रिवाज बन चुका है, जिसमें एक औरत की कोख कराए पर ली जाती है और ये औरत अपने मालकान के बच्चों को जन्म देती है। शाहरुख खान का छोटा बेटा इब्राहिम इसकी एक अहम मिसाल है। इसके अलावा अरब में घूमने वाले नंग धड़ंग बद्दुओं की फलकबोस इमारतों ने इस हदीस मुबारका के दूसरे हिस्से पर भी मोहर साबित कर दी है। अब इसी तरह के कुछ और अहादीस मुलाहजा कीजिए। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन गनम अशरी कहते हैं कि मुझसे अबू आमिर या अबू मालिक अशरी ने बयान किया और खुदा की कसम उन्होंने मुझसे झूठ नहीं कहा कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि मेरी उम्मत में एक ज़माने में लाजमन ऐसे लोग पैदा होंगे जो ज़ना करने, रेशम पहनने, शराब पीने और गाने बजाने को अपने लिए हलाल ठहरा लेंगे। और ये वाक़या भी लाजमन होगा कि कुछ मुतकब्बिर लोग एक बुलंद पहाड़ के दामन में रिहाइश की गर्ज से जाएंगे। वहाँ चरवाहे उनके मवेशी सुबह शाम लाया ले जाया करेंगे। एक दिन उनके पास एक फ़कीर आदमी अपनी ज़रूरत के लिए आएगा तो वो उसे टालने के लिए कह देंगे, अरे कल आना। लेकिन अल्लाह ताला उनकी सरकशी की वजह से रात ही रात में वो पहाड़ उन पर गिरा कर उनमें से बहुत सौ को हलाक कर देगा और जो बाकी बचेंगे उन्हें क़यामत तक के लिए बंदर और सूअर बना देगा। खुद गर्जी और लालच मुआशरे में आम होगी। तलाक एक मामूली बात समझी जाएगी। जिनसी बेरारवी आम होगी। जब क़यामत बर्पा होगी तो जनाकारी लोगों का मामूल होगी। मर्द औरतों की और औरतें मर्दों के रूप धारेंगी। लोग हम जिन्स परस्ती में मुब्तला होंगे। लोगों पर एक ऐसा वक्त भी आएगा जब उस बात की परवाह नहीं रहेगी कि आया कोई हलाल कमा रहा है या हराम। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत तब तक कायम न होगी जब तक ज़माने आपस में करीब न हो जाएं। बस साल महीने के बराबर हो जाएगा और महीना हफ्ते के बराबर, हफ्ता दिन के बराबर, दिन घंटे के बराबर और घंटा एक चिंगारी की तरह जो चमक कर फौरन बुझ जाती है।
دوستو، آج دنیا کا ہر آدمی وقت کی کمی اور اس کے جلد گزر جانے کی شکایت کرتا ہے، جو قیامت کی اس علامت کے پورا ہو جانے کی ایک واضح دلیل ہے۔ اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا میں آنے والے آخری رمضان المبارک کے حوالے سے بھی واضح نشاندہی فرمائی ہے۔ یہ رمضان المبارک تاریخ انسان میں آنے والا آخری رمضان ہوگا، جس کے بعد یہ پاک اور بابرکت مہینہ کبھی نہیں آئے گا، جس کے بعد یہ زمین اور اس پر بسنے والی مخلوقات 1 سال کے عرصے کے اندر ختم ہو جائیں گی۔ کتاب الفتن میں ایک صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے قبل ایک رمضان ایسا بھی آئے گا جس میں عوام الناس کو ایک زوردار آواز سنائی دے گی۔ یہ آواز اس قدر خوفناک اور زوردار ہوگی کہ جسے سن کر انسانوں سمیت دیگر مخلوقات سہم جائیں گی اور اس کھوج میں پڑ جائیں گے کہ یہ آواز کیسی تھی اور کہاں سے آئی، لیکن کوئی بھی اس آواز کی کھوج نہ لگا سکے گا۔ سن لو کہ جس رمضان المبارک میں ایسی آواز سنائی دے جس کی کھوج نہ لگائی جا سکے، تو اس کے بعد 1 سال کا رزق اپنے گھر میں جمع کر لینا، کیونکہ اس کے بعد دنیا سے رزق اٹھا دیا جائے گا اور لوگ بھوکے رہیں گے۔ دوستو، قیامت کا آنا ایک یقینی امر ہے اور ہم مسلمان اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ یہ کائنات اللہ تعالیٰ نے خاص مقصد کے لیے بنائی ہے اور انسان کو اشرف المخلوقات بنا کر بھیجا تاکہ وہ اچھے اعمال بجا لائیں۔ یہ بات سائنسی نظریات کے مطابق یوں ہی ہے اور اتفاق سے وجود میں نہیں آئی۔ پھر اچھے اعمال کی جزا کے لیے یا برے اعمال کی سزا کے لیے ایک یوم حساب ہونا بھی لازم ہے۔ کیا انسانوں کو اس دنیا میں ایسے ہی بھیج دیا جاتا کہ وہ نیک اعمال کرتے اور جو دل کھول کر نافرمانی کرتے انہیں ان کی جزا و سزا سے محروم کر دیا جائے؟ یقیناً نہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کی صفت عادل اور منصف کے خلاف بات ہے، اور چونکہ یہ دنیا امتحان گاہ بنائی گئی، اس میں یہ بھی ممکن نہیں کہ رزلٹ کا اعلان کمرہ امتحان میں ہی کر دیا جائے۔ روئے زمین پر جو کچھ ہے ہم نے اسے زمین کی رونق کے باعث بنایا ہے کہ ہم انہیں آزما لیں کہ ان میں سے کون نیک اعمال والا ہے۔ اس پر جو کچھ ہے ہم اسے ایک ہموار صاف میدان کر ڈالنے والے ہیں۔ جب آسمان پھٹ جائے گا اور اپنے رب کا حکم پر کان لگائے گا، جب سورج لپیٹ لیا جائے گا اور جب تاریں بے نور ہو جائیں گے، میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی۔ یہ تمام اور انہی جیسی بے شمار آیات بنات قیامت کے وقوع کی یقینی ہونے پر دلالت کرتی ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ انسان دنیا میں آیا ہے تو بس منمانیاں کرے اور بات ختم، پھر کوئی باز پرس نہ ہو، نہیں، بلکہ ایسی احمقانہ بات مشرکین مکہ بھی کہا کرتے تھے کہ کیا جب ہم مٹی اور ہڈیاں ہو کر ریزہ ریزہ ہو جائیں گے تو کیا از سر نو پیدا کیے جائیں گے؟ سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہاں، خواہ پتھر یا لکڑی یا تمہارے خیال میں اس سے بھی کوئی سخت چیز ہو جاؤ۔ قرآن مجید اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں قیامت، اس کی علامات صغرا و کبرا اور دیگر فتنوں سے آگاہ کیا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں اور قیامت ایسے بھیجے گئے جتنا شہادت والی انگلی اور درمیانی انگلی ایک دوسرے کے قریب ہیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین ہیں، مسلمان آخری امت ہیں، اور اس کے بعد قیامت کا وقت قریب ہی قریب ہے۔ سورہ انبیاء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، لوگوں کے حساب کا وقت قریب آ گیا اور وہ غفلت میں منہ موڑے ہوئے ہیں۔ اسی طرح سورہ احزاب میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وہ آپ سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ اس کا علم اللہ ہی کو ہے، اور آپ کو کیا خبر، ممکن ہے کہ وہ بہت ہی قریب ہو۔ لیکن قیامت سے پہلے ان نشانیوں اور علامات کے ظہور ہونے میں کوئی شک نہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے ہمیں بتائیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان فتنوں سے پہلے جلدی جلدی نیک کام کر لو جو اندھیری رات کے ٹکڑوں کی طرح ہوں گے۔ آدمی صبح مومن ہوگا اور شام میں کافر، یا شام میں مومن ہوگا اور صبح میں کافر، اور انسان دنیاوی ساز و سامان کے بدلے میں اپنا دین فروخت کر دے گا۔ یہ بات آج ظاہر ہے کہ لوگ دنیاوی مال و متاع کے پیچھے ہر چیز لٹا دینے کو تیار ہیں، اور ان کے ہر کام کا محور و مرکز دنیاوی ساز و سامان ہی ہوتا ہے۔ جس معاملے میں بھی دیکھ لیا جائے اکثریت کا یہی حال ہے۔ رشتے و تعلق داریاں ہوں، مال و زر کے حصول کے لیے اوپر سے اوپر اور آگے سے آگے ہی نظر جاتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر امت کے لیے ایک فتنہ ہے اور میری امت کا فتنہ مال ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ابن آدم کے پاس مال کی 2 وادیاں ہوں تو وہ تیسری کا خواہش مند ہوگا۔ اسی طرح عالمی سطح پر بھی دیکھا جائے تو وہاں بھی مختلف قوموں اور ملکوں کے درمیان معاشی کشمکش جاری رہتی ہے،
اور ایک دوسرے کو نیچا دکھانے اور نقصان پہنچانے کی سازشیں کی جاتی ہیں۔ تو دوستو، امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی قیامت کی نشانیوں کے حوالے سے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔